فخر يا صديق قانون آئی دنیا دا کربلا دی جنگ تو پہلے قبیلے کٹھے ہوئے ہیں ان آپس وچ معاہدے کیتے ہیں معاہدے کیڑے معاہدے جنگ ہوندی پئی ہوئے کسے دے ہاتھ تے مہندی لگی ہوئے انہوں نہیں مارنا مہربانی بھائیو مہربانی بھائیو دوسرا معاہدہ شیرے والا نہیں مارنا تیسرا معاہدہ جھولے والا نہیں مارنا چوتھا معاہدہ پیو مریندا ہوئے دھیا نے نہیں مارنا اسی روندے کیوں آج کیوں کٹھے آیا اگر شامل ہوئے تمہیں پیادا تیر نے نکے جائے گل نو انج کٹیا لمبا چوڑا میرے سارے نہیں پڑھتا اس بادشاہ نے تو ساری بات کر رہی ہے میں صدقے جاوا تیر لے سادہ جی ہیں دو گلا پھر مضمون پڑھتے ہیں جڑا حکم ہے اچھا میں پھر آگ دینا تیر نے اند کٹے گل نو اند کٹے آئے تیر نے اند کٹے گل نو اچھا میں دو کسے بادشاہ نہ پڑھتا پڑھنا دو کسے بادشاہ نہ لوگ ایک میں نے ہور پڑھتا سارے نہیں پڑھتا ایک میں نے ہور پڑھتا پھر دو شروع کرتا اگلا قانون میں دن دسیا قانون پاس ہویا پیو مریندا ہوئے دھی آ جائے بولو قانون آئی کربلا تو پہلے انہوں نہیں مارنا سونڈا لا جتنا ہوئے میرا ساتھ دے اللہ زندگی دراز کرے تیری قسم آک میرا سنی بھیا میں جان واسطے تیارا نو ضربہ تائیں دھی آ دھی رہی ہے نمار نو ضربہ تو بار تیرا ضربہ تائیں پیو حق بن کیا دریئے مار عرشان دے رنگوں نے ماں حسین دی راضی ہوئے والدین تری خوشیاں میں کھل رو کیا دے مارے لیا میرے سامنے مارے لیا تیدا غریب ہوئے دھی بچا رہے ہیں اللہ ہنجو قبول کرے پھر آدھا
ذاکر مولا دا ماتمی مولا بیٹا دا فرماوے انہاں ہنجوے دے صدقہ انہاں گریے دے صدقہ لکھ واری پڑھدا شبیر زخمی ہتھ بن کے پیا دے مار لے لادر کے جا میرے چا من بار اچھا میں پھر پڑھ دینا رو کے سیدہ دے مار میں صدقے لیا سید دل کیتی ہے میرا پھر آئے میرا میرا پیا دیکھ دینا تاج غازی جیندا ہوندا لے قرآن میں سر کے رکھ لینا چلو ہن میں اگلی سطر بھی پڑھ دینا ہویا کیا ہے Shimmer the match,
تشبیر دل میں پھر بڑھ دینا نو ضربہ تائیں دھیا دلی نمار نو تو لے کے تیرا ضربہ تائیں شبیر زخمی ہاتھ بن کے دریے مارے میرے سامنے ہر بندہ سر سے بول سر ہر بندہ ماتم کرتا ہے ہر بندہ بول سر نہ آئے گا سب تو پہلے میں صدر رکھیا جڑا شیریاں والا ہوے جدے ہاتھ مہندی ہوے اونوں نہیں مارنا قانون نہیں اسی روندے کیوں پیا گیا گٹھڑی دے وچ چن فرما شبیر تیرو کے دے مارنا لہدار رکھ
دو